لوئر فورم کی جانب سے بلوچستان ہائی کورٹ میں ایک پروقار تقریب ہوئی، جس کی صدارت پریزیڈنٹ نظر بلوچ ڈپٹی اٹارنی جنرل سید اقبال شاہ نے کی، جس میں بطور مہمان خاص وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر احمد خان عزیز صاحب، پی ٹی آئی کے سیکرٹری جنرل عامر محمود کیانی صاحب نے شرکت کی، جس میں پی ٹی آئی سینٹرل ریجن کے پریزیڈنٹ ڈاکٹر منی بلوچ، پی ٹی آئی ویمن ونگ کے پریزیڈنٹ زلیخا خان مندوخیل، جنرل سیکرٹری عبدالباری بڑیچ، ڈپٹی پریزیڈنٹ بسم اللہ آغا اور تمام سینئر وکلاء نے اس میں شرکت کی۔ عامر محمود کیانی صاحب نے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے اس بات پر زور دی، بہت بڑا سانحہ تھا، لیکن ہمارے سینئر وکلاء ان کی ہمت، محنت اور کاوشوں سے آج ہم دوبارہ اس اسٹیج پر آئے ہیں کہ ہمارے بہت سے جونیئر وکلاء کو شہید کیا گیا، بیرسٹر تھے اور آج وہ کلین آف دی سوسائٹی تھے، اور انہی وکلاء نے ہمیں ہمت دیا، طاقت دی کہ ہم نے دوبارہ اس جو دشمن نے ہمیں کمزور کیا ہے، ہم کبھی بھی کمزور نہیں ہوں گے، اور انشاءاللہ ہم نے اپنی جوڈیشری کو بچانا ہے۔ ہم نے ادا کرنا چاہتا ہوں، علی احمد کو صاحب کا ذکر نہ کروں تو مناسب نہیں ہوگا، کیونکہ یہ وہ شخصیت ہے جو ظاہر ہم نے ان کو اسٹرگل میں دیکھا، باقی جو دیکھا باقی لوگ بھی جو یہاں موجود ہیں، تمام سینئر وکلاء تمام کا